kaya. Sallallahu alayka ya Rasulullah, sallallahu alayka ya Habiballah. Sirf ek baar, sirf ek baar, sirf ek baar, فیصلے گنبد خضرا کے مکی کرتے ہیں, فیصلے گنبد خضرا کے مکی کرتے ہیں, جن پہ کرتے ہیں انعامات کی بارش آقا, جن پہ کرتے ہیں انعامات کی بارش آقا, اس کی قسمت میں مدینے کی زمین لکھتے ہیں. صرف ایک بار کوئی دیکھے تو ذرا ان کی دعائیں
सिर्फ एक बार दिल से मुस्तफा को तू पुकार।